अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। जिस खूबसूरत लड़के की तस्वीर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी के कारोबार में इन्वॉल्व है और ठीक ठाक सेटल है। नाम है इसका फर्रुख अफजल। 4 मई को रात के तकरीबन 12:15 या 12:20 का टाइम था लगभग। फर्रुख अपने वीगो डाले पर आता है अपने घर। घर का मेन गेट ओपन होता है और गाड़ी को डाले को गैरेज में पार्क कर रहा है। एंड उसी टाइम एक ब्लैक कलर की करोला जो इसका ताकुब करते करते इसके पीछे आई। 4 से 5 लोग इस करोला में सवार थे और चारों पांचों के पास असलहा था, ठीक ठाक किस्म का जदीद असलहा। अब वो आते हैं जोर जबरदस्ती करके, असलहे के जोर पर इसको वहां से अगवा करते हैं, करोला में बिठाते हैं और भाग जाते हैं। तो वालिद जो हैं वो पीछे फौरन दौड़ते हैं गेट के पास। वहीं पर खड़े होके वालिद साहब कॉल करते हैं 15 पर और नफरी जो है जनाब धड़ाधड़ आ जाती है। चूंकि ये इस्लामाबाद है और फिर पोश इलाका माना जाता है। अब होता क्या है इनके साथ, करोला वाले जो अगवाकार हैं वो क्या करते हैं, फर्रुख को केपी के मर्दान लेकर जाते हैं, तशद्दुद करते हैं, मार देते हैं, तो वहीं पर नाले के करीब फेंक देते हैं। मेरे पास बहुत अच्छी खबर यह है कि कातिलों को इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। वेल्डन, बहुत अच्छी बात है। लेकिन बहुत से सवालात जन्म लेते हैं, सिर्फ एक जुमले पर ये केस खत्म नहीं हो जाता। सवालात क्या हैं इसमें कि फर्रुख के पीछे मामलात थे क्या। जो मास्टर प्लानर है वो सुनकर आप बड़े हैरान होंगे कि वो एक बड़ी यंग सी लड़की है, 19 साल की लड़की, और कहा करवाना और एक कारोबारी बंदे को कोई छोटा काम नहीं है। बहुत बड़ा हाथ होता है जो ये काम करती हैं उनके लिए। अब इसने कातिल हायर किए, बकायदा डील की, डील को डन किया, और ये डील सिर्फ फर्रुख के लिए नहीं थी, 3 अफराद के लिए डील की गई थी। और अभी पहला ये शख्स था, बाकी 2 बच गए चूंकि इनको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अब जनाब ये 19 साल की लड़की थी कौन, इसको फर्रुख से मसला क्या था, रिश्ता क्या था, ताल्लुक क्या था, वजह अनात इस केस में क्या है, ये सब मैं आपको आज के इसी व्लॉग में डिटेल के साथ बताऊंगी। ये जो अफसोसनाक वाकया है ये इस्लामाबाद में पेश आया है, पोश इलाके में F61 में। अब यहाँ पर नॉर्मली तौर पर जब हम एरिया की बात करते हैं तो जनाब यहाँ पर कोई आम बंदा रह नहीं सकता। लैंडलॉर्ड रहते हैं, वेल सेटल्ड लोग रहते हैं, पोश इलाका है। गुलाम कादिर साहब हैं घर के सरबरा, और इनका बेटा फर्रुख अफजल जिसकी हम बात कर रहे हैं 31 साल की उम्र है और प्रॉपर्टी का ये कारोबार करता है और ठीक ठाक वेल सेटल्ड है, जिसका अंदाजा हम इससे लगा सकते हैं कि वीगो शिगो डाला शाला रखा हुआ है। अब मैं आपको यहाँ पर ये बताऊं कि इसके जो जिगरी दोस्त हैं वो 2 हैं। एहसन भुट्टा एडवोकेट भी माने जाते हैं, काशिफ शाह बड़ा जिगरी दोस्त है। तीनों का एक ग्रुप है, इन्होंने मिलकर पार्टियां अटेंड करनी है, मिलकर खाना पीना करना है, मिलकर बाहर जाना है, मिलकर विजिट्स करने हैं, मिलकर ट्रिप्स करने हैं। अब मैं आपको बताऊं कि एक पार्टी पर जाते हैं और उस पार्टी में इनकी मुलाकात हो जाती है एक 19 साला लड़की से जिसका नाम महानूर है। महानूर बड़ी खूबसूरत है, यंग है और बड़ी लाइवली सी लड़की है, मुस्कुराती बहुत अच्छा है, गुफ्तगू बहुत अच्छी करती है। तो वो इस कारोबारी शख्सियत को जाल में फंसा लेती है। फिर क्या होता है, ऐसा जाल में फंसाया कि उसी टाइम नंबर्स एक्सचेंज हुए, कॉल्स शुरू हुई और फिर वो कॉल्स इतनी लंबी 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 ये दोस्ती क्लोज होती गई और क्लोज के बाद ये नजायज मरासिम में मुंतकल हो गई। अब क्या होता था, ये जो 3 लोगों का ग्रुप था ये बन गया 4 का। मीटअप्स इकट्ठे, पार्टियां इकट्ठे, और फिर इसके अलावा बाकी जो नेगेटिव एक्टिविटीज हैं वो भी इकट्ठे होती थी। ये जो मुलाकातें किया करते थे फर्रुख और महानूर, इसकी वीडियोस फर्रुख बना लिया करता था। अब ये अगेन फिर से वही बात आ गई कि शुरू में आपकी आंखों पर ऐसी पट्टी बंदी होती है कि आप कहते हैं हाँ जब बनाओ बनाओ बनाओ, बाद में जब ताल्लुक खत्म होता है फिर समझ आती है कि ये वीडियोस अब कहाँ कहाँ लगेंगी, कौन कौन देखेगा, किस किस हालत में देखेगा। खैर होता यह है कि एहसन और काशिफ, इनको पता होता है कि फर्रुख जो है वो बड़ा इन्वॉल्व हुआ है आजकल महानूर में और महानूर इसमें इन्वॉल्व है। इसके बावजूद ये उस पर फिर नजर रखते हैं। अब महानूर के जो आशिक हैं वो कोई 1 या 2 नहीं है। अगर हम हिस्ट्री की बात करें, माजी की बात करें तो पता नहीं कितने निकल आएंगे, लेकिन इस केस की हम जब बात करते हैं तो तकरीबन 2 और कहीं पर 3 भी रिपोर्ट हुए हैं। महानूर अब इनसे जान छुड़वाना चाहती है, चूंकि इसकी वीडियोस, किस्से, चैट्स, बातें, वही डायलॉग, पहले को फिर दूसरे को फिर तीसरे को। अब ऐसी लड़की जब एक्सपोज होती है तो वो क्या करती है, वो कहती है बस किसी तरीके से किस्सा करें खत्म और नेक्स्ट मॉडल मार्केट में आ चुका, अगला शिकार। वो इसको ब्लैकमेल करते हैं, ये ब्लैक हो रही है, परेशान भी है, और अब आके ये कहती है कि पक्का हल निकालूं,
جان چھوٹے میری اس سے۔ اسی سلسلے میں ماہنور کی محبت جو ہے وہ ساتھ بدل بھی رہی ہے، ماڈلز چینج بھی ہو رہے ہیں، کیونکہ اگلے سے کتنے پیسے آ رہے ہیں، اس سے اگلا کتنے پیسے دیتا ہے، اس سے اگلا کتنے پیسے دیتا ہے۔ انٹرسٹ یہی ہے۔ ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ ماہنور ایک پکا بڑا بہترین قسم کا اپنی طرف سے پلان بناتی ہے۔ وہ پلان کیا ہے ذرا سنیے۔ ماہنور اپنے سورسز کو، دوستوں کو، ملنے والوں کے ذریعے سے رابطہ کر لیتی ہے ایک سیف اللہ نام کے لڑکے کے ساتھ، جس کا تعلق کے پی اے سے ہے، جس کے والد حاضر سروس ڈی ایس پی ہیں، جو خود ایک کانسٹیبل ہے، باوردی شخص۔ اس کا تعلق سوات سے ہے۔ ماہنور نے اس کے ساتھ ڈیل شیل کی کہ سال مختصر 3 لوگوں کو کال کرو گے، اس کے کیا پیسے ہیں، وہ پیسے طے ہوئے، ڈیل ڈن۔ اب ماہنور نے جتنی معلومات اس کے پاس موجود تھی وہ فراہم کرنی ہے، مخبری بھی کرنی ہے، چونکہ یہ ساتھ ساتھ ہوتی تھی۔ اب وہ تمام چیزیں ماہنور نے دے دی، پرووائڈ کر دی۔ سب سے پہلا شکار فروخ افضل۔ اب جناب سیف اللہ وہ تمام انفارمیشن اکٹھی کر کے اپنے ساتھیوں کو بلاتا ہے اور ان کے ساتھ بیٹھ کے ساری باتیں ڈسکس کرتا ہے۔ سیف اللہ کیا کرتا ہے؟ اپنے طور پہ خوب اچھے سے ریکی شیکی کرتا ہے کہ کوئی کمی نہ رہ جائے، اور پھر 4 مئی کو رات کے ٹائم جب فروخ آیا اپنے ڈالے پر گھر، اور گاڑی وہ پارک کر رہا ہے اپنے گیریج میں، اور پھر پیچھے سے آتی ہے بلیک کلر کی کرولا، 4 سے 5 لوگ ہیوی پسٹلز لے کے۔ یہ سارا وہ مائنڈ سیٹ ہے، وہ پلان ہے جو ماہنور نے ترتیب دیا تھا۔ والد صاحب نے پیچھا کیا، نہ پکڑ سکے، پھر اس کے بعد 15 پر کال کی، اور پھر تھانہ کوہسار جو کہ اسلام آباد میں موجود ہے، ان کی حدود کا وقوع تھا، تو نفری دھڑا دھڑ موقع پر پہنچتی ہے۔ چونکہ یہ پوش علاقے کا معاملہ ہے تو بات بہت جلدی پھیل بھی جاتی ہے۔ غلام قادر صاحب جو کہ والد ہیں فروخ کے، وہ مدعی بنتے ہیں، اور جو پرچہ درج کیا جاتا ہے وہ اغوا کا پرچہ درج کیا جاتا ہے، اور یہ پرچہ نامعلوم درج کیا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد سی سی ٹی وی فوٹیجز، گاڑی کون سی تھی، گاڑی کا نمبر کیا تھا، اس کی آنرشپ کیا نکلی، سب کی سب فیک، جعلی۔ اب کیا کریں جناب؟ اب پھر بھی چیک تو کرنا ہے کہ گاڑی گئی تو گئی کدھر کو۔ ثوابی انٹرچینج سے یہ گاڑی اترتی ہے، پھر اس کے بعد اس کا کوئی پتہ نہیں۔ خبر کے مطابق یہ کہا جاتا ہے کہ فروخ کو مردان لے کر گئے، علاقہ تھا شہباز گھڑی، وہاں پر اس کو خوب تشدد کیا، اور راستے میں بھی تشدد کا سلسلہ جاری رہا۔ کیا نالے کے پاس پھینکا، اللہ خیر صلاح، اور واپس صبح میں جب شہری پاس سے گزرتا ہے دیکھتا ہے کہ یہ کیا پڑا ہوا ہے۔ 15 پر کال کی جاتی ہے، پھر سے پولیس آتی ہے، پھر سے معاملات ہوتے ہیں۔ اس کو تحویل میں لینے کے بعد اس کو شفٹ کر دیا جاتا ہے ثوابی کے ہسپتال میں۔ اب پولیس چیک کرتی ہے، شناخت کرتی ہے، کون ہے، کیا نام ہے اس کا، پتہ چلتا ہے جبکہ فیملی کون ہے، اس کا کیا نام ہے، تو معلوم ہوتا ہے یہ تو فروخ ہے۔ اچھا جی، یہ تو اس کا بیٹا ہے۔ پھر فیملی کو اطلاع دی جاتی ہے، فیملی آتی ہے ہاسپٹل سے، فروخ کی باڈی کو ریسیو کرتی ہے، اور پھر تدفین کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ پولیس لیتی ہے سی ڈی آر۔ اب سی ڈی آر جو لیتی ہے پولیس، اس میں چیک کیا جاتا ہے کہ کون کون سے نمبر جو ہیں وہ کنسسٹنسی کے ساتھ رابطے میں، اور کتنی ڈیوریشن کی کال ہے، تو ایک نمبر آ جاتا ہے سامنے، اور وہ نمبر بھی ماہنور کی طرح بڑا دلچسپ ہوتا ہے۔ ماہنور کی لاسٹ لوکیشن چیک کی گئی تو پتا چلا کہ جناب ثوابی میں نکلی، یعنی ماہنور ثوابی میں تھی۔ اب 2 کلوز ایسے ہیں جو بالکل سیم ٹو سیم میچ ہو گئے، تقریباً ہم یہ کہیں گے کہ 70% کیس سمجھ آ جاتا ہے۔ پولیس نے ماہنور کو تفتیش کے لیے بلایا اور پوچھا کہ جناب یہ کون ہے جس سے آپ باتیں کرتی ہیں؟ یہ تو دوست ہے، اس سے تو ہم گپ شپ کرتے ہیں۔ شک مضبوطی کی طرف بڑھتا گیا، اور یہ ٹھیک ٹھاک مشکوک ثابت ہو گئی۔ ٹیکٹیکل سوالات اور روایتی انداز جب ہوئی تفتیش تو بی بی کہتی ہے میں نے کیا ہے۔ اقبال جرم کیا، میں نے سیف اللہ کو ہائر کیا تھا اپنے کچھ جاننے والوں کے تھرو، اور اس کے ساتھ ڈیل کی تھی 3 کی، پہلا فروخ اور باقی 2 بھی کرنے تھے۔ پولیس اگلی ریڈ کرتی ہے سیف اللہ پر، اور پھر اس کو بھی ہتھکڑی لگا دیتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سیف اللہ بھی کانسٹیبل ہے، ہتھکڑی لگی، اٹ مینس کہ بڑا فیئر کام ہو رہا ہے، اور پھر بیٹا ہے ایک ڈی ایس پی کا، یہ اس سے اچھی بات ہے کہ فیئر کام ہو رہا ہے، میرٹ پر کام ہو رہا ہے، پیٹی بھائی کی سائیڈ نہیں لی گئی۔ اب بڑی حیران کن بات یہ ہے کہ حاضر سروس ہو ڈی ایس پی باپ، اور بیٹا ہو اس کا کانسٹیبل، اور وہ کرتا پھر ایک اپنے ساتھیوں کے ساتھ، تو آنکھیں کس نے بند کی تھیں، ڈی ایس پی نے، یا پھر اس کے ہاتھ بہت لمبے ہو چکے تھے، یا پیسہ کمانے کی دھن سوار تھی؟ دونوں ملزمان پولیس کی حراست میں ہیں، یعنی گرفتار ہے ماہنور بھی اور سیف اللہ بھی۔ اب مجھے اس بات کا بتائیے کہ اب ماہنور جو ہے وہ قتل کے کیس میں گئی اندر، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مہینے میں باہر آ جائے گی اور پھر سے وہی پرسنالٹی، وہی سب کچھ؟ نہیں،
جیل جیل ہوتی ہے اور کب جان چھوٹتی ہے یہ کوئی پتہ نہیں ہے. کسی کی جلدی بھی چھوٹ جاتی ہے اور کسی کی سالوں نہیں چھوٹتی. اب مہنور جو ہے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے یہ تو بات کی باتیں ہیں. اور میں تو یہ کہوں گی بینگ اینکر پرسن، اور اگر میری رائے لی جائے تو ٹھیک ٹھاک قسم کی سزا اس کو ہونی چاہیے. اس کو پتہ لگنا چاہیے کہ کسی کے بچوں کو استعمال کر کے اپنی رگڑیاں منا کے جب وہ آپ کو منع کرے یا باتیں کرے یا بلیک کرے پھر اس کو کرا دو. کس قدر منہ بھی چھوٹا ہوا ہے اور ہاتھ بھی چھوٹے ہوئے ہیں اور زبان اس قدر لمبی ہے کہ آرام سے کسی کی زندگی کا سودا ایسے ایسے کرتی ہے. عمر کتنی؟ 19 سال. کس قدر فاسٹ ہے. اتنی دلچسپی جو ان غلط کاموں میں لگائی، یہ کہیں پڑھائی پہ لگائی ہوتی تو ایک اچھی انجینئر بھی بن سکتی تھی. تھینک یو.